کہ یہ روزوں پر روزے، یہ نمازوں پر نمازیں، کہ یہ روزوں پر روزے، یہ نمازوں پر نمازیں، شبیر نہ ہوتے تو یہ منظر نہیں ملتا، کہ یہ روزوں پر روزے، یہ نمازوں پر نمازیں، کہ شبیر نہ ہوتے، کہ شبیر نہ ہوتے تو یہ منظر نہیں ملتا۔ اور حضرات کے شعر بھی سماعت فرمائے کہ ہوتا نہ اگر ذکر حسین ابن علی کا، کہ ہوتا نہ اگر ذکر حسین ابن علی کا، الفاظ کو رہنے کے لیے گھر نہیں ملتا، الفاظ کو رہنے کے لیے گھر نہیں ملتا، الفاظ کو رہنے کے لیے گھر نہیں ملتا۔ شعر سماعت فرمائیں حضرات، شعر سماعت فرمائیں کہ اسلام نے یہ سوچ کے سرور کو صدا دی، کہ اسلام نے یہ سوچ کے سرور کو صدا دی، مقتل ہے یہاں کوئی پیغمبر نہیں ملتا، کہ اسلام نے یہ سوچ کے سرور کو صدا دی، مقتل ہے یہاں کوئی پیغمبر نہیں ملتا۔ اور شعر سماعت فرمائیں کہ صدیوں سے زمانے کی نظر ڈھونڈ رہی ہے، کہ صدیوں سے زمانے کی نظر ڈھونڈ رہی ہے، بھائی کوئی عباس سے بہتر نہیں ملتا، کہ صدیوں سے زمانے کی نظر ڈھونڈ رہی ہے، بھائی کوئی عباس سے بہتر نہیں ملتا۔ اور آخری شعر اور اس کے بعد مقطع، اور پھر آپ حضرات سے اجازت، کہ خود شاہ کے انصار نے سر دے دیے ورنہ، آخری شعر اور مقطع، کہ خود شاہ کے انصار نے سر دے دیے ورنہ، شیروں کے گلوں پر کبھی خنجر نہیں ملتا، کہ شیروں کے گلوں پر کبھی خنجر نہیں ملتا۔ حوصلہ افزائی، کہ خود شاہ کے انصار نے سر دے دیے ورنہ، شیروں کے گلوں پر کبھی خنجر نہیں ملتا۔ اور مقطے کا شعر سماعت فرمائیں، اور اس کے بعد اجازت آپ حضرات سے، کہ دنیا میں ہلال آلے پیغمبر کے علاوہ، کہ دنیا میں ہلال آلے پیغمبر کے علاوہ، احسان کسی کا کبھی ہم پر نہیں ملتا، احسان کسی کا کبھی۔ حوصلہ افزائی۔ محترم ہلال نقوی صاحب بہت عمدہ اشعار سنا رہے تھے، یاد رکھیے گا شاعر اگر شعر پڑھ کے چلا جائے اور سامعین داد نہ دیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے شعر میں کمی ہے یا اس کا شعر ہلکا ہے، شعر تو اپنے آپ میں شعر ہی ہوتا ہے، اور اس کی قیمت شہزادی کونین محشر کے میدان میں عطا کریں گی۔ آپ داد دیں نہ دیں لیکن ہلال نقوی صاحب نے جو اشعار سنائے ہیں، ایک ایک شعر کی تشریح کرنے کا وقت میرے پاس نہیں ہے، اگر آپ کے پاس وقت ہوتا یا میرے پاس وقت ہوتا تو میں شعر کی تشریح کم از کم حد فکر کے مطابق کرتا۔